बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। न्यूयॉर्क के अंदर एक होटल है और ये मैनहट्टन के इलाके में स्ट्रीट नंबर 45 और 46 के दरमियान में है। कॉर्नर के ऊपर ये होटल बना हुआ है, टाइम स्क्वायर के बिल्कुल करीब है और ब्रॉडवे के भी नज़दीक है। ये होटल बड़ा कीमती होटल है। ये पाकिस्तान एयरलाइंस का उनकी मलकियत है। ये कैसे मलकियत बना, कैसे खरीदा, ये मैं आपको बताऊंगा। लेकिन इस वक्त इस होटल को लेकर शोर मचा हुआ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत एक करप्शन करने जा रही है। PMLN के लोगों ने, पीपल्स पार्टी के लोगों ने, बल्कि क़यादत ने, दोनों पॉलिटिकल पार्टीज की बड़े सीनियर लोगों ने ये इल्ज़ामात लगाए हैं कि इमरान खान साहब की हुकूमत ने यह फैसला कर लिया है कि PIA के इस कीमती असासे को बेच दिया जाएगा और इसका फ़ायदा जो है वो अपने किसी चाहने वाले को या किसी इमरान खान साहब के करीबी आदमी को जो करप्शन में उनका हिस्सेदार है उसको दे दिया जाएगा। मिसाल के तौर पे मैं ख्वाजा आसिफ साहब का स्टेटमेंट आपको सुनाता हूँ। उन्होंने कहा कि कौमी एयरलाइन को पहले ही तबाही का निशाना बना दिया है और अब उसकी बदनामी भी बहुत कर दी है और बच्चे कुचे असासे भी जो हैं वो ATM माफिया को बेचने की साजिश शुरू हो गई है और होटल का गाहक जो है वो पहले से ही तैयार है। ये तो बाद में इन्होंने बेचने का फैसला किया है। अब ये मामला हुआ क्या, पहले तो इस मामले को आप देख लें। ये मामला उठा तब जब काबीना की कमेटी बराए निजकारी में रोज वैलेट होटल न्यूयॉर्क की फरोख के ऊपर जब वो PIA पे बात कर रहे थे तो इस होटल की फरोख के ऊपर सिर्फ गुफ्तो शुनीद हुई है, फैसला नहीं हुआ, तबादला ख्याल हुआ और वहां से जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उन्होंने इस बात को बाहर निकाल दिया, लीक कर दिया और फिर इसको एक इशू की तरह खड़ा कर दिया है। अब इस बात को याद रखिएगा कि जब भी PIA के ऊपर बात होती है या कोई मीटिंग होती है PIA की तो इस होटल का तस्करा जरूर आता है और ये कहा जाता है कि PIA सफेद हाथी बन गया तो उसके जो कीमती असासे हैं उनको बेचा जाए और उसके पैसे इस एयरलाइन के ऊपर इन्वेस्ट किया जाए। तो उसमें इस होटल का भी तस्करा हर दफा होता है। PMLN के दौर में ये इशू उठा, पीपल्स पार्टी के दौर में ये इशू उठा, ये इशू हमेशा उठता रहता है, माजी में भी। ये होटल जो है ये पाकिस्तान की एयरलाइन ने, PIA ने 1979 में, 1979 में सऊदी अरब के एक शहजादे फैसल बिन खालिद के साथ मिलकर इसको खरीदा था और 1999 में ये जो है वो मलकियत में आ गया बाद में, क्योंकि इसकी एक लीज थी जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने, PIA ने और शहजादे ने मिलकर इसको लीज के ऊपर लिया था और उसके अंदर एक शिक मौजूद थी जिसमें लिखा हुआ था कि आप 20 साल के बाद इस होटल को खरीदना चाहें तो आप खरीद भी सकते हैं। लेकिन वो जो मालिक था पॉल मेल्टीन, उसके साथ एक बड़े लंबे केस लड़ना पड़ा PIA को और 2005 में जाके परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में इस होटल का मालिक जो है वो PIA बन गया और जो शहजादा है उसको भी फारग कर दिया पैसे देके और उससे भी सारे शेयर्स ले लिए। तो तब से अब तक ये जो होटल है ये पाकिस्तान के एयरलाइन PIA के पास है। परवेज मुशर्रफ साहब जब गए थे अमेरिका 2006 में तो इसी होटल में ठहरे थे, लेकिन उनके ऊपर बड़ी तनकीद हुई थी। उन्होंने उस दौर में जो है वो बहुत सारी कोई 28 लेमोजिन गाड़ियां जो हैं वो किराए पे हासिल की थी और लाखों डॉलर उन्होंने दिए थे। आसिफ अली जरदारी साहब 2008 में गए थे तो उन्होंने इसका सदारती स्वीट जो है वो अपने लिए पसंद किया था। इस होटल का, उसका एक रात का किराया लगभग पाकिस्तानी इस वक्त 10 लाख रुपए का बनता है। तो जरदारी साहब भी यहाँ पे ठहरे हुए हैं, परवेज मुशर्रफ साहब भी ठहरे हुए हैं। मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं वो इस होटल में कभी ठहरना उन्होंने पसंद नहीं किया। वो जब न्यूयॉर्क गए उनके ऊपर बल्कि ये तनकीद भी होती रही। वो वेल्डोरफ स्टोरिया और न्यूयॉर्क पैलेस होटल का जो है वो इंतखाब करते हैं और भारतीय जो वज़ीर आज़म है वो भी वहीं पे ठहरते रहे। तो इसके ऊपर अमरीकी सहाफ़ियों ने लिखा भी था कि मियाँ नवाज शरीफ साहब और जो भारत के वज़ीर आज़म हैं इनके गरीब मुल्क हैं तो ये इतने महंगे होटलों के अंदर इतना ज़्यादा खर्चा करके कैसे ठहरते हैं। तो ये तनकीद होती रही है। इमरान खान साहब गए, अब वो इस होटल में ठहरे हैं और उन्होंने बहुत सारी मुलाकातें भी इसी होटल के अंदर मुख्तलिफ सरबराह मुमलिकत के साथ जो है वो की हैं। अब मैं आपको बताऊं कि ये PIA वाहिद एयरलाइन नहीं है जिसके पास कोई होटल मौजूद है। PIA के पास गालिबन एक बरतानिया में और एक यहाँ पे ये बड़ा होटल है और वो इसको इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इनको सफ़ेद हाथी कहते हैं और PIA के असासे तो ये हैं लेकिन फ़ायदा कोई नहीं दे रहे और इस बुनियाद पे हर हुकूमत जब आती है तो ये ज़ेर बहस आ जाता है। इस वक्त इसके ऊपर पॉलिटिक्स हो रही है। लेकिन मैं आपको एक और एंगल बताता हूँ। मैं आपको वो एयरलाइंस बताता हूँ जिन्होंने होटल्स साथ चलाने की कोशिश की और उनका क्या बना। एक 1946 में अमेरिकी एयरलाइन थी पॉन अमेरिकन एयरवेज कंपनी। इसने जो है वो एक होटल्स की पूरी चेन बनाई। एक इंटरकॉन्टिनेंटल होटल था इनका, दीगर ग्रैंडी होटल था ब्राजील में, अमेरिका में होटल था, 1 दर्जन के करीब इन्होंने होटल बनाए
اور پھر 1991 میں یہ ایئر لائن ہی بینکرپٹ ہو کے ختم ہو گئی. ایک اور ایئر لائن تھی ایئر فرانس، اس نے بھی کچھ ہوٹلز بنائے اور 1994 میں اس نے یہ ہوٹل بیچ دیے اور اس ایئر لائن کو جو ہے وہ پرائیویٹائز ہونا پڑا. یہ بھی ہوٹلز ساتھ چلانے میں ناکام رہی، ایون ایئر لائن بھی تباہ ہو گئی، ہوٹلز بھی تباہ ہو گئے اور سارا کچھ بیچنا پڑ گیا اور پھر یہ کسی اور کمپنی کے پاس چلی گئی، یہ پرائیویٹائز. اب ایک ہے سوئس ایئرز، یہ 2002 میں بند ہوئی ہے. اس نے نیسلے کے ساتھ مل کر ایک ہوٹلز کی چین بنائی تھی جس میں درجن بھر ہوٹل تھے اور 1980 میں انہوں نے چین بنائی اور پھر بعد میں یہ بینکرپٹ ہو گئی اور اس کے ہوٹل بھی سارے بک گئے. 2002 میں یہ ایئر لائن جو ہے وہ بند ہو گئی. اس کے بعد ایک یونائٹڈ ایئر لائنز ہے اور انہوں نے ویسٹ انڈ ہوٹلز کی ایک چین بنائی تھی، بلکہ خریدی تھی انہوں نے 1970 میں اور پھر ویسٹ انڈ ہوٹلز جو ہیں وہ 1988 میں بیچ دیے اور یہ ایئر لائن جو ہے وہ بھی گئی. اب ایک اور ایئر لائن کے ساتھ یہ مرج ہو گئی تھی، یونائٹڈ ایئر لائن، اور پھر مرج ہونے کے بعد یہ عملی طور پہ ختم ہو گئی اور پھر یہ ایک نیا گروپ بن گیا تھا. جاپان ایئر لائنز، اس نے 1970 میں ہوٹلز کا بزنس ساتھ شروع کیا اور جو جاپان ایئر لائن ہوٹلز کے نام سے اس نے ہوٹلز بنائے بہت سارے، لیکن 2010 میں ان کو اپنے قرضے اتارنے کے لیے، کیونکہ ان کے بہت برے حالات ہو گئے تو ان کو قرضے اتارنے کے لیے 2010 میں اپنے سارے ہوٹل بیچنے پڑے اور ستمبر 2012 کے اندر یہ بھی بک گئی. اس کے بعد آپ کی ایک ایئر ایشیا جو ہے ملائیشیا کی فضائی کمپنی، اس کی ایک سکسیسفل مثال موجود ہے. انہوں نے ٹیون ہوٹل کے نام سے ایک بنائی ہوئی ہے پوری چین اور ان کے ہوٹل بھی ٹھیک چل رہے ہیں، ان کی ایئر لائن بھی ٹھیک چل رہی ہے. لیکن دنیا میں زیادہ تر ایئر لائنز جو ہیں جنہوں نے ساتھ ہوٹلز بنا کے کوشش کیا دونوں کو آپس میں جوڑ کے بزنس کرنے کی، وہ کامیاب نہیں ہوئی. یہ کوئی سکسیسفل ماڈل نہیں ہے. ہاں، اس وقت چین نے کچھ ایسی کمپنیز بنائی ہیں جن کمپنیز کے پاس ایئر لائنز بھی ہیں، ہوٹلز بھی ہیں، فیکٹریز بھی ہیں، کنسٹرکشن کا کام بھی ہے اور ٹریڈ کا کام بھی ہے، تو وہ ایک الگ طریقے سے کام کرتی ہیں. لیکن خالصتاً کوئی ایئر لائن، یہ کوئی سکسیسفل ماڈل نہیں ہے کہ ایئر لائن ساتھ ہوٹلنگ کا کاروبار بھی کرے. اور یہ پرویز مشرف صاحب کے دور میں 1999 میں انہوں نے اس معاملے کو شروع کیا، 2005 میں انہوں نے اس کو خرید لیا، لیکن اب اس کے اوپر بات چیت ہو رہی ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب اس کو اپنی اے ٹی ایمز کو بیچنا چاہتے ہیں. تو میرے خیال میں اگر اس کو بیچا جائے اور پی آئی اے کیونکہ ایک سفید ہاتھی بنتا جا رہا ہے، اس کو اگر اس کے پیروں پہ کھڑا کرنا ہے تو اس کے اپنے اثاثے کچھ ایسے اگر ہیں جن کو بیچ کر اس کے اوپر پیسے لگائے جا سکتے ہیں، اس کو سپورٹ کیا جا سکتا ہے، تو یہ غلط نہیں ہوگا. لیکن بیچنے کا طریقہ کار، اس کے اوپر سوالات اٹھائیں اپوزیشن نے اور ویلڈ کوسچنز ہیں، اپوزیشن کو اٹھانے بھی چاہیے. اگر کوئی چیز بک رہی ہے، کوئی اثاثہ بک رہا ہے اور اپوزیشن کو یہ لگتا ہے کہ وہ صاف اور شفاف طریقے سے نہیں بک رہا، تو اپوزیشن کو آواز اٹھانی چاہیے. انہوں نے صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا. اب حکومت کا یہ کام ہے کہ جب اس کو بیچے، اگر تو بیچنا ہے تو ایسے نیٹ اینڈ کلین طریقے سے بیچے، ایسے شفاف طریقے سے بیچے کہ پھر اس کے اوپر اس کی شفافیت پہ کوئی انگلی نہ اٹھا سکے اور پی آئی اے کو اس کے پیروں پہ کھڑا کرنے کے لیے اس کا پیسہ لگایا جائے، کہیں ادھر ادھر اللہ تلوں کے اندر جو ہے اس کو خرچ نہ کیا جائے. ایک تو یہ معاملہ ہے. دوسرا دیکھیں، پی آئی اے کی جو سارا کا سارا ایشو تھا اس کو مس ہینڈل کیا ہے پاکستان کی گورنمنٹ نے. اور وہ کیسے مس ہینڈل کیا ہے میں آپ کے سامنے 2-3 چیزیں رکھ دیتا ہوں. پاکستان کے پاس کل 860 پائلٹس ہیں، جن میں سے 107 غیر ملکی ایئر لائنز کے لیے جہاز اڑاتے ہیں. اور جو غیر ملکی ایئر لائنز ہیں ان میں چاہے یو اے ای ہے، ویتنام ہے، کویت ہے اور جگہوں پہ بھی ہے، انہوں نے پاکستانی پائلٹس کو گراؤنڈ کر دیا ہے. حکومت پاکستان نے اس مسئلے کو غلط طریقے سے ہینڈل کیا، مس ہینڈل کیا. یہ نہیں ہونا چاہیے تھا کہ آپ ایک دم شور مچا دیں اور ساری دنیا میں واویلا کر دیں. آپ گورنمنٹ میں ہیں، آپ انکوائری مکمل کریں، آپ دیکھیں کہ کتنے پائلٹس ہیں جن کی ڈگریاں مشکوک ہیں یا جن کے اوپر شک کیا جا رہا ہے. ان کو باقیوں سے الگ کر کے آپ لسٹ ایشو کریں پہلے، اور پھر اس کو جاری کر کے باقی پائلٹس کو آپ محفوظ کریں تاکہ پتہ چلے کہ آپ ایک ذمہ دار قوم ہے اور آپ نے ٹھیک پائلٹس کو الگ کر دیا، غلط کو الگ کر دیا. یہ جس طریقے سے ہینڈل کیا وزیر ہوا بازی نے، اس سارے معاملے کو خراب کر کے رکھ دیا. اور اب تو کیبنٹ کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں. ایون شاہ محمود قریشی صاحب نے، حضرت عمر صاحب نے خود کہا ہے کہ اس سے پاکستان کی جگ ہسائی ہوئی ہے اور پاکستان کے پائلٹس کا نقصان ہوا ہے اور پاکستان کی ایئر لائن کا اور پاکستان کے مفادات کا نقصان ہوا ہے. تو میرے خیال میں میچورلی ہینڈل کرنے کی ضرورت ہے حکومت کو، نہ صرف اس ایشو کو پائلٹس والے کو، بلکہ ساتھ ہی ساتھ اگر کوئی وہ اثاثے فروخت کرنا چاہتے ہیں تو اس میں بھی پوری شفافیت ان کو رکھنی پڑے گی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اللہ حافظ.